فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: رضيت بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. فقد قال في هذه المباركة: من قال حين أصبح رضيت بالله تعالى ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا لأخذن بيده حتى أدخله الجنة، أو كما قال عليه الصلوات والتسليم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. میرے محترم بزرگوں دوستو، عصر کے بعد سے لے کر کے مغرب کی نماز تک آپ نے بہت قیمتی گفتگو، بہت عظیم مفید مضامین اور بہت نفع بخش ارشادات سنے. اس وقت تھوڑی دیر کے لیے یہ گفتگو اس وقت بھی ہوگی، لیکن اس سے پہلے میں خاص گزارش کرنا چاہوں گا، اور وہ یہ کہ جب بھی دین کی کسی مجلس میں شرکت کرنے کا موقع ملے تو اپنی نیت کو صحیح کر لینا چاہیے. یہ کہ دین چکن مجلس میں شرکت کا موقع اللہ تعالیٰ عطا کرے، نیت کا اس پر صحیح نہ ہو. نیت صحیح کرنا مطلب کیا ہو؟ نیت جب صحیح آسے نہیں چاہیے، نیت تو صحیح ہوتی ہے، نیت کے صحیح کرنے کے معنی کیا ہے وہ معنی سمجھانے کے لیے میں ایک مثال پہلے عرض کرتا ہوں. خدا نے خواستہ اللہ حفاظت فرمائے، اگر کوئی انسان بیمار ہو جائے اور اس کو کسی ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے تو ڈاکٹر کے پاس جانے کی نیت کیا ہوتی ہے؟ ہم اس کیا نیت چاہ سکتے ہیں؟ جواب تمنا ڈاکٹر اس پہ اصل پہ نظر پہ ڈاکٹر مجھے ٹھیک طرح سے دیکھنا چاہیے. نمبر دو یہ کہ ڈائگنوز ہو جانا چاہیے تکلیف کیا ہے. نمبر تین یہ کہ ڈائگنوز ہو جانا چاہیے کہ تکلیف کیا ہے، اور اس کے بعد پھر جو وہ دوائی دے گا وہ میں استعمال کروں گا، اور جس چیز کا پرہیز بتائے گا اس کا پرہیز کروں گا. یہ دنیا کے ہر بیمار کا رویہ وطیرہ یہی ہوگا. دنیا کا ساتھ بیمار اگر ایسے سو یہ ڈاکٹر صاحب سے شکایت ہے، تمہیں آخر سے تمنا یہ کہ ڈاکٹر گھسم اصل پہ نظر دوں، ٹائم گھسم ٹھیک دوں، امس گھس ڈائگنوز گھسن میں کیا تکلیف چھو، زیادہ ٹیسٹ گھسن میں پین کارن، یہ تمام چیزیں سوچ کر پچھا سن امس نیت یہ کیسا یہ ڈاکٹر میں دوا بنی اس میں کھون یہ کیسا بھی یہ پرہیز بنی تاکہ میں پرہیز کروں. دنیا شاید کہیں بیمار ایسا نہ، دنیا کا کوئی بیمار ایسا نہیں ہوگا جو اس نیت سے ڈاکٹر کے پاس جائے کہ میں دیکھوں گا یہ دوائی کیا رکھے گا، پھر میں دیکھوں گا مجھے دل آمادہ ہوگا دوائی کھانے کے لیے یا نہیں، پھر میں سوچوں گا دوائی کھانی بھی چاہیے یا نہیں، اگر مجھے سوٹ کرے گا تو کھاؤں گا، نہیں سوٹ کرے گا تو بلا مارو، اور اگر میں دیکھوں گا پرہیز کس چیز کا رکھے گا، اگر مجھے پسند آ گیا، اگر مجھے دل میں خواہش پیدا ہوئی، اگر مجھے اچھا لگا تو کروں گا پرہیز، اور اگر نہیں اچھا لگا تو پرہیز بھی نہیں کروں گا. جس بیمار یہ سوچ سہ کے ٹھیک ہے ٹھیک، نیت ہی خراب ہے کیا سا بوچ ڈاکٹر کیا دوا دی میں پتہ اگر دل کرم خوش تو کھم اگر نہ تو نہیں، اور اگر مجھے پسند آ گیا پرہیز کیا بتائے گا، دل چاہے گا تو کروں گا دل. تو میرے بھائی یہ بیمار کبھی ٹھیک ہونے والا نہیں ہے، لیکن دنیا کہیں بیمار ہے اس نا ام قسم کا سارنی حض نیت چاہ سان جی کہ ڈاکٹر یہ کیسا میں دوا دی تش میں کھون چاہے میں پیسن تک کیا ساتھ کروں چپے میں پیتن وزم کروں میں پیتن جی پی فن کروں میں پیتن زمین کنوں میں پیتن گھروں جانور کنوں میں پیتن کیا ساتھ کروں، میں دوائی مجھے کھانی ہے، کیوں کھانی ہے بہت سو ٹھیک کر سو پرہیز کا پرہیز مجھے کرنا ہے، چاہے کوتا ہے پسندیدہ چیز کیا جائے کیا جینے میں بیان کرنا بہرحال میں پرہیز کروں. مثلاً فرض کرو کسی کشمیری کو مرچیں کھانے کا بہت شوق تھا،
کیونکہ ساری زندگی ہو گئی مرسا ہوں کیا ہوا آج کو نش ڈاکٹر بند میادشی السر مرسا ہوں کر سے بند ٹھیک دنیا کہیں بیمار ہے اس نام قسم اس سوچ کہ بہ سوچ کر مرسا اگر بند کن کوئی بیمار نہیں ہوگا فرض کرو اکس انسان کو پور عمر مسال کھا مسال دار سین کھا آج کو نش ڈاکٹر منع مسال کر سے بند سیود سات ہاکھ کھیون سہ پرین ون سہ سی دگی تھا دنیا کا ہر بیمار یہی کہے گا ہاں صاحب مجھے کھانا ہے اور وہ چیز میں نہیں کیونکہ پرہیز کیسے انسانس خدا نہ خاصہ عادت پور عمر گئی تمہیں تموک چوا سموکنگ سگریٹ پینا اور آج ڈاکٹر نے کہا بین کر دو چھاتی خراب ہو رہی ہے اور خدا نہ خاصہ ٹی بی کا خطرہ ہے سگریٹ بند کرنی پڑے گی دنیا کا ہر پیشنٹ بند کرے گا بس ٹھیک یہی مثال ہے نیت کے صحیح کرنے کی جلتی دینی کن مجلس مز انسان شرکت کرنے کا موقع یہ چاہے سے جمعہ واز آئے چاہے سیرت جلسہ آئے چاہے دینی بیکہ مجلس آئے چاہے بازے سکولن مشاسن بچن ہیں پروگرام بہترین پروگرام چھ تم وستاد چھ تم محنت کران بہترین ٹاپک چھ تم تیار کر پچھ تم مضامین یاد کرنا پچھ تم بچ پانچ سٹھ منٹن بہترین بیان کران مگر سارنی نیت چھ سارنی بولنا نیت کیا بوشی بچ کت بولی سٹائل چھسا بولن کن اصل بولنا کن یاد اوسا کن توکسا بولن کن مشیت ما گوس یہی سارا دیکھنے کن یہ سوچتا ہی نہیں کوئی یہ مضمون کیا بیان کر رہا ہے ایم اگر مجلس ماجن حقوق بیان کر اس بوزو نے یہ ایم کیا ہون مجلس ماجن حق بچسا کران تھی کن اس تھا نظر آت پڑن ایم بچس توگا بولن کن سٹائل اوسا اصل کن مشیت ما گوس یاد اوسا کن کم کم چیز کر رہے ہیں بیان اور اس کے بعد اس میں جو میرے لیے مسیج ہے وہ مسیج 99% آج لوگ وہ مسیج لیتے ہی نہیں ہیں وہ بیان کیا کر رہا تھا بچہ اسی طرح سے بعض دفعہ دینوں جلسوں میں لوگ آتے ہیں بوش مولوی صاحب کیوں کر بیان ہم مولوی صاحب کیوں کر تو یم کیوں کر ہم سنو سے زیادہ اصل کی نیم سنو زیادہ اصل ہم سنو سے زیادہ مزدار کی نیم سنو زیادہ مزدار میرے بھائی اگر آپ یہ سن کر یہ بیٹھ کر سن رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہم کو نمبر دیکھنے بیٹھے ہیں آپ کے نمبروں کی ہم کو ضرورت نہیں ہے ٹھیک تو ہاں نمبر ہیں ضرورت چھ نہ کوئی اس خواہش سے بیٹھا ہے کہ مجھے لوگ کہنے نمبر زیادہ دینے چاہیے اور اگر خدا نہ خاصا کہیں بولنے والی سی نیت آئے سے تیل بچائیں اللہ تعالیٰ تمہیں سے نیت ہی پانی خراب تمہیں سے گوڑ پاؤں اصلاح کرو اگر کسی بولنے والے کی نیت ہوگی کہ لوگ اس میں تحریف کریں تیل سے تمہیں پانی اصلاح کو انکار نہیں پاد کریں سو دینی کا بیان دیگر باتیں سے تو مزدار کوشش میں بولا مجھے سنانا کوشش بولوں میں تو اردو میں بولنے والا ہوں ٹھیک وہ جو مزیدار کشمیری آپ سن رہے ہوں گے وہ تو کچھ اور ہے میں تو نہیں نہ کشمیری بول سکتا ہوں ٹھیک طرح سے ایسے ہی مجبور ہو کر بیچ میں چند جملے بولتا ہوں اس سے دیکھو یہی مجبوری اور اس میں مجھے احساس رہتا ہے کہ پتہ نہیں کیا کیا غلطیاں ہوتی ہوں گی کچھ غلطیاں محسوس بھی ہوتی ہوں گی کچھ غلطیوں کا پتہ بھی نہیں چلتا ہوگا میں اصل میں اردو بولنے والا ہوں اور اردو ہی میں بولنے کا بولتا تو میرے بھائی ہمیشہ روٹین بناؤ کہ جب کبھی دینی مجلس میں جانے کا موقع ملے چاہے وہ سیمینار ہو چاہے سمپوزیم ہو چاہے دینی جلسہ ہو چاہے وہ جمعہ کا واعظ ہو چاہے سیرت کی مجلس ہو چاہے بچوں کے دینی پروگرام ہو چاہے وہ پیرنٹس کا ڈے ہو بچوں کا بیان سن رہے ہوں ہمیشہ اپنی نیت ٹھیک رکھنی چاہیے یہ جو بیان کرنے والا کہہ رہا ہے میں سوچوں گا میں سنوں گا یہ کیا بات کہہ رہا ہے اور اس میں میرے لیے میسیج کیا ہے یہ کرنے کی چیز ہے تو مجھے کرنا ہے اور بچنے کی چیز ہے تو مجھے بچنا ہے بس ٹھیک اسی طرح سے اس وقت آپ اس پر نظر رکھیں گے جو کرنے کی چیزیں بیان کی جائیں گی وہ کرنی ہے اور جو بچنے کی چیزیں بیان کی جائیں گی ان سے بچنا ہے کیوں اس لیے کہ بیان کرنے والا اپنے گھر کی بات نہیں سنائے گا جب آپ ڈاکٹر کے کہنے پر کڑوی چیز کھانے کو تیار ہو جاتے ہو مہنگی چیز لے کر کھانے کو تیار ہو جاتے ہو اور ڈاکٹر کے کہنے پر مزیدار چیز چھوڑنے کو تیار ہو جاتے ہو پرہیز کے نام پر تو کسی انسان کے کہنے پر جب وہ اللہ اور اللہ کے نبی کا بیان کا حکم بیان کر رہا ہو کیوں ایمان والا سننے کو تیار نہیں کیوں نہیں وہ مانے گا سیدھی بات انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى الله ورسوله ان يحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا ولا المفلحون ایمان والوں کا مزاج ایمان والوں کا طرز عمل ایمان والوں کا بیہیویئر ایمان والوں کی روش یہ ہوتی ہے کہ جب ان کو کہا جاتا ہے آؤ تمہیں اللہ اور اللہ کے نبی کا پیغام سنائیں گے تو وہ شوق کے ساتھ آ کر کے کہتے ہیں سائن تالی بٹن تو فرمائیو کیا اس کو دے سنائے گا ایمان والوں کا مزاج یہ بلکہ اللہ تعالیٰ شانہ نے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قسم چم تو ہنس خدائے سن اللہ فرما رہے ہیں حضور کو قسم چم تو ہنس خدائے سن سکوس کو سکو اللہ تعالیٰ پانے مر فرمایا فلا و رب بکا بالکل کہیں نہ امرائشن بے کہاں کہتا ہی نہ قسم چم تو ہنس خدائے سن
سہ انسان چھ نو توتان مومن یوتان ام سن مزاج ام قسم کیسا یہ کیسا خدا سن نبی صبن قانون یہ بیان کرن یہ کیسا نبی صبح فرمو سو کیسے دل و جان سے گسو تسلیم کرون اد حس چو ایمان سم اللہ یہ جدو فی انسان حراج مما قضید دل اس مز گسن گرینی گرد گر اس مز گسن ذرا تی اوچنی گسن ہے نبی صبح کیسے فرمو یہ چو مشکل آپ پر کہتے ہوگا عمل کرے دل میں ذرا سے بھی تنگی محسوس نہیں ہونی چاہیے چاہے وہ کسی کے خلاف کتنا کے فیصلہ کیوں نہ ہو جائے دونوں انسانوں سے جھگڑ ایک چیز اس پیٹھ اخ شونا چھ میون حق دوم شونا چھ میون حق ٹھیک ایک سن تمنا چھ گوس میانس حقس من فاصلہ گسن بیک سن تمنا چھ یہ گوس میانس حقس من فاصلہ گسن ٹھیک ایک انسان بھی اپنا آرگیو پیش کر رہا ہے اپنا پروف دوسرا انسان بھی اپنا پروف پیش کر رہا ہے فیصلہ کرنے والے نے فیصلہ کر دیا کسی ایک حق میں ٹھیک اور فیصلہ ایک حق میں کرنے کے بعد کہا وہ ایسے ایشو اسلام کا فیصلہ اسلام کرنے کی فیصلہ یہ چون چیز ہم سن چون چون کیا کور اسلام یہ فیصلہ کہ اس لیے کہ اسلامک اصول اس کن چیز فیصلہ کرن تم اصول حساب چین یم سن چون چون ٹھیک جگس سر آنکھوں پر ماننا چاہیے اگر اسلامک فیصلہ چھو مجھے قبول ہے چاہے میں گشتہ نقصان بس نبی علیہ السلام نے کوئی فیصلہ کر دیا تمہارے خلاف فیصلہ ہوا دل کی گہرائی سے اس فیصلے کو تمہیں مان لینا چاہیے ذرا سے بھی تنگی تمہارے دل میں محسوس نہیں ہونی چاہیے تب تم مومن ہو بہرحال ہمیشہ اس مزاج بناؤں گی جب بھی دین کی مجلس میں بیٹھو گے کرنے والی باتیں سنو گے تو کرنے کا ارادہ کرو بچنے والی باتیں سنو گے بچنے کا ارادہ کرو بیان کرنے والے کہے گا نماز ہر مسلمان پر فرض سننے والے کو چاہیے کہ فوراً لاگے پانس میٹر بہت پاران کن سستی چھم اگر پاران چھ شکر الحمدللہ اگر سستی یہ سستی کر دور بیان کرنے والے نے کہا شراب سے ڈرگ سے غلط تعلقات سے بچو اس کو فوراً اپنے آپ کو میٹر لگا کے دیکھنا ہے محمد معاشی کمزوری محمد معاشی غلطی اگر یہ غلطی محمد شاہ میں پاس دور کریں اور اگر بچی چھس الحمدللہ یہ مزاج ہونا چاہیے اور جب آپ اس مزاج کے ساتھ آپ بیٹھو گے تو اس مجلس کے بیٹھنے اور سننے کا فائدہ ہوگا ورنہ جناب کشمیریوں کو عمریں ہو گئی جمعے کی آواز سنتے سنتے کوئی اثر ہی نہیں ہوتا کیوں نہیں اثر ہوتا نہ صرف نیت ہی نہ بوزنے سے نیت چاہتا پوچھو مولوی صاحب کیا بنی پتہ یاد رو تو ٹھیک نہ رو پتہ کیا ہو رہی چھو ایم کیا ون تشن پائی نہ بعض کن ساتھ آؤ بڑ مزہ کیا امام صاحب نے زبردست محنت کرم تیار کرمت مضمون ہمیں صاحب بڑ مزہ یہ نبر دا دبن ہے آز اس باز طوفان بڑ مزہ کیسے آؤ وہ اگر پرسوس کیسے بیان کیا کرو دبن اتی رود نہیں یاد بیان کیا کرو مگر مزہ اس والے سے یہ ٹیسٹ لیتے ہیں بہرحال یہ تو ایک جنرل سی بات میں نے عرض کی اگلی بات دیکھیے علم کی کوئی حد نہیں علم کی کوئی انتہا نہیں جب انسان کہے گا میں آخری منزلوں تک پہنچا اس کے بعد بھی ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں ابھی عشق کے مقامات اور بھی ہیں دنیا میں انسان کہیں کتنا ہی اونچا چلا جائے علم کی کوئی حد نہیں ہوتی ہے مجھے یاد آیا ہم نے حدیث کی تمام اہم ترین کتابیں کلاس میں پڑھی تچونا سیاہ ستہ آتما شب بخاری شریف مسلم شریف ترمذی شریف ابو داؤد شریف نسائی شریف ابن ماجہ شریف موطا امام مالک موطا امام محمد تہاوی شریف شمائل ترمذی باہ کتاب حدیث مبارک امام مادہ صاحب نے پڑھنا ہونا دیوبند رہے سارے کتاب پہ انداز باز پٹینٹ سے کھسن اس پر سوری کیا میں کیا بچو ہے ٹھیک مگر علم کی کوئی حد نہیں ہے بس یاد بس مدینہ منورہ اس اللہ تعالیٰ بات نہیں بار بار سارنی بات نہیں سارنی بات نہیں سارنی بات نہیں مدینہ منورہ اس مز راز اقدس برونٹھ کن اس بیر کاشر حش مسیر اپر کہ ناو علم ناو سمسن میں بوزمت مگر زان انا یہ کس علم چھ یتھے اپر کہ ناو تم بوش اس کاشر چھ بیت ٹھیک سوس اپر کاشر چھ بیت تم اس خبر کیا خیال آو آو تو بیوڑ ہے اس مز کڑن کیا پرچ پرچ دن برونٹھ کور تم حدیث بیان تو چ بوش سے حدیث پت بوزن تم حدیث بوش سوچن ہے میں چھ حدیث چھ ساری کتاب پر مس نشی حدیث بخاری شریف مس نشی ترمذی شریف مس نشی نسائی شریف مس نہ سرنے ابو داؤد یہ حدیث کا کوڑے ٹھیک مگر ابر کیوں اثر سنتا پرچ میں ذہنس مس کہ پرچس مس ایسے ہم ریفرنس لکھمت کا جائے چھ یہ حدیث بہرحال تم بوزن حدیث پتہ دتم سہ پرچ سہ حدیث اس حدیث کتاب چھ تبرانی شریف سہ تبرانی اس وچمس نہ اس پوتس وچ سہ کتاب این انا تی کتاب زتوہن جلدن مش 22 والیوم میں کتاب ہے معجم تبرانی چھ ونان تک کتاب معجم تبرانی معجم کیا گو سن عوامس عوامک مسئلہ سہ ٹرم اکھ اس کا چھ ونان صحیح بخاری سنن مسلم
ماتا مالک مستدرک حاکم مستند احمد یہ چھ ٹرم الگ صحیح گو اخ چیز سنن گو بیاکھ چیز معجم گو بدل چیز مستدرک گو بدل چیز مسند گو بدل چیز یہ چھ الگ الگ ٹرموں کی دنیا ہے حدیث کا عالم ہے یہ حدیث کا علم ہے بہرحال اس نے حدیث سنائی سوئی حدیث پور میں ونکنس تاتی حدیث گس مقصد سان مقصد تشریح حدیث کیا ہے فرمو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس انسان روزانہ صبح ہے جو انسان روزانہ صبح کو دل کی گہرائی کے ساتھ دل کے یقین کے ساتھ پورے اطمینان قلب کے ساتھ کہے گا حدیث مبارکہ الفاظ بہت زیادہ بتائی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من قال اذا اصبح یم انسان پور تم وز یم وز صبح ایسے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا رب محمد نبی و رسولا لآخذن بیدہ ضرور بھی ضرور پکڑوں گا میں اس کا دائیں ہاتھ حتی ادخلہ الجنہ تو تام تراون یل یوتانا پانا سے جنتس میں واتنا ہوں وہن جو سوال یمن تران جملن منز کس عجیب چیز شسو کہ اللہ کے نبی نے اتنا بڑا انعام عطا کیا آتما چو کیا یوتیوت کیا چیز شو آتما چنو سوچنش کا تھا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس انسان روزان صبح ہے یہ اعلان ہے اس کا ران رضیت باللہ تعالی ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا لآخذن بیدہ میں ضرور بے ضرور اس کے دائیں ہاتھ کو پکڑوں گا تو تام تراول نہ یل یوتانا پانا سے جنت سنوات نہ ہوں کیا اس فرمایا یہ حضور آپ نے چھو کیا نمبر اک لیکن سکات کرنا بونٹ بوجود بادل بیک چیز جب حضرت شاہ حمدان رحم اللہ تعالیٰ یل کشیر مت اسلام اور مت چو تو سدی کتھا چھ یل انسان کا انسان باغ لگے جب کوئی انسان باغ لگائے گا اس کی چاہت اور تمنا ہوتی ہے کہ یہ باغ خوب پھلے اور پھولے یہ باغ محفوظ رہے اور آت گوسن کا نقصان گسو شاہ حمدان رحم اللہ تعالیٰ نے کشمیر میں جو اسلام کا باغ لگایا اس کے دل میں بھی تمنا تھی یس میں اس باغ اس گوسن کا نقصان گسو اور یہ نیچر سو نقصان کس کن گیسے کاشر گیسن ات دینس دھوک دین کاشر گیسن میانس ات دینس سے بے وفائی کریں لہذا یم کاشر گیس روزان صبح اقرار کریں اس روزو مسلمان یم کرنا روزان صبح اقرار سو روزان صبح کا پیر کریں اقرار تھونے کے اوراد شریف سے تو اوراد کو ساتھ رکھا تات اوراد شریف مجھ وار یا عجیب عجیب فلسفہ تمہوں جمع کریں تمہوں فلسفہ مجھ آپ یہ کہ روزانہ صبح کو کہو روزانہ صبح کو کہو رضیت باللہ تعالی ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا ورسولا اچھنا سر علم بونٹ کن وبالقرآن اماما وبالکعبۃ قبلۃ وبالصلاۃ فریضۃ وبالمؤمنین اخوانا وبالصدیق وبالفاروق وبالذنورین وبالمرتضی ائمہ یہ عقیدہ بیان کرا یہ خدا اس مانن یہ نبی صاحب اس مانن یہ نماز فرض مانن قرآن خدا سن کتاب یہ تسلیم کرے خلافت اسلامیہ گڈن خلیفۃ المسلمین کو صدیق اکبر دویم خلیفۃ المسلمین کو فاروق اعظم تریم خلیفۃ المسلمین کو عثمان ذی النورین چوریم خلیفۃ المسلمین کو علی مرتضی ائمہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور اصل شو یہ عقیدت سمجھاون کیا روزانہ صبح کو کہو روزانہ صبح کو کہو حدیث مبارک اس میں بخاری شریف میں حدیث بخاری میں حدیث ہے اللہ کے نبی نے فرمایا صبح کو فرشتے آتے ہیں دن میں اعمال لکھنے والے اور شام تک وہ اعمال لکھیں گے شام کو وہ واپس جاتے ہیں پھر رات کو اعمال لکھنے والے فرشتے آتے ہیں رات کو اعمال لکھنے والے فرشتے آتے ہیں وہ صبح تک رہتے ہیں شفٹنگ ہوتی ہے صبح اور شام شاہ ہندا نے تصور دیا صبح نکٹائم یا شام نکٹائم صبح نکٹائم چم رات لے فرشتے اس میں تم نیرن واپس اور جم دوہا سم فرشتے یمن بہی کات لکن چو تم انت تشریف ٹھیک شاہ حمدان چھانا پڑھو روزانہ مرحبا بالصباح الجدید مبارک صبح ہو رہی ہے وبل ملکین بس مبارک کران تمن دون فرشتن یمو تشریف آس اونمت یا تیاری آس چالا ونکنس مرحبا بالصباح الجدید وبل یوم السعید وبل ملکین دوشونی فرشتن مبارک کاتبین ین اعمال لکھن خاطر ین عادلین تم لیکن برابر صحیح اعمال مرحبا ملکین القاتبین الشاہدین العادلین اچھونا حیاکم اللہ تعالیٰ فی غرت یومنا ہذا صبح صبح میں طرف کرتے ہو مبارک قبول اینو تشریف اکتبا فی صحیفتنا اولا گنتی لکھتا ہوں جسو دہی کھات تو لکھن چو دوست جو دن بھر تمہیں نام اعمال لکھنا ہے وہ کھولو کھاتا اور لکھو میری طرف سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شی اور ہے لکھنا ہوگا لکھو سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کے بعد پھر شاہ حمدان رحمہ اللہ نے فرمایا ان کو کہو واشہدا تو فرشتے رجوع گواہ تم دونوں فرشتے گواہ رہو بأن نشہد ان لا الہ الا اللہ یہ گواہی دیوان کہ خدا جو زون خدا
انہیں فرشتوں کو گواہ بنایا. وشہدا, تو دوسرا فرشتے جو گواہ, جو علماء ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں تثنیہ کا صیغہ ہے, تثنیہ کا صیغہ دوسرا تو رجوع گواہ زکم چتائی تھی تچن بھی کہاں ہے تچ یا چھ اکیلا یا چھ ساری مسلمان یہ کا شو ون تو دوسرا رجوع گواہ تم دون فرشتن تم دوسرا فرشتے رجوع گواہ. وشہدا الگ الگ ہے, باڈی کی سسٹم سب کے الگ الگ ہیں. تمام دنیا کے انسانوں کے فنگرز اگر جمع کریں گے ریلا کینسل کہیں سے کہیں سے یہ کون ہے وہ وہی ہے. تمام لوگوں کی آنکھیں بالکل الگ الگ ہیں, یہ تو انسانوں کا معاملہ ہے. یہ باہر پتے ہیں, کسی بھی پتے کو اٹھاؤ دوسرے پتے کے ساتھ جوڑ کر کے دیکھو, کوئی پتا دوسرے پتے کے ساتھ میچ نہیں کرے گا. ایک ہی درخت کے 1 کروڑ پتے جمع کرو, ہر پتا الگ ہوگا. ہر پتا کیا تھا, مجھے سری نگر میں ایک صاحب ملے جس نے کلمہ پڑھا تھا, اس نے دلچسپ بات ایک مطلب بتائی, کہنے لگے جی مجھے لگتا ہے ہر پتا اعلان کر رہا ہے خدا ہے اور کہتا ہے مجھ جیسا پتا دنیا میں کہیں نہیں ہے, یہ مجھے اللہ نے شیپ دی ہے, میری شیپ اور کسی کو بھی نہیں. ہر انسان شکل لے کر کے آیا, اپنی شکل. دنیا کے تمام انسانوں کے ہاتھ کی یہ لکیریں ہیں, ٹھیک, ہر انسان کے ہاتھ کی لکیریں بالکل الگ الگ ہیں. دنیا کے تمام انسانوں کی آنکھ بالکل الگ الگ ہے. آج تو وہ جو کارڈ بناتے ہیں نا, آئی کارڈ یا آدھار کارڈ, اس میں آنکھوں کا فوٹو کیوں لیتے ہیں؟ یہ فنگر کہاں چلا گیا؟ کہ لگا فنگر میں تو کچھ نہ کچھ پاسبلٹی ہے میچ کرنے کی, آنکھوں کا فنگرز میں پاسبلٹی ہے. کتنے 10 لاکھ فنگرز اگر جمع کی جائیں تو 1 کروڑ پاسبلٹی ہے یہ آپس میں میچ کر جائیں. 10 لاکھ فنگر سے جمع کیے جائیں 1 کروڑ پاسبلٹی ہے کہ شاید یہ میچ کر جائیں, لیکن آنکھ میں اتنا بھی پاسبلٹی نہیں. ہر انسان کے یہاں بالکل الگ ہے, کوئی انسان, اور دنیا کے ہر انسان کا ڈی این اے بالکل الگ ہے. ایک ہی پیٹ میں 2 بچے ایک ساتھ جگہ پیدا ہو جائیں, جب وہ باہر آئیں گے دونوں کا ڈی این اے بالکل الگ رہے, لیکن ڈی این اے آپ سمجھیں گے نہیں. جو یہ کالجوں سکولوں میں پڑھنے والے ہیں تمہیں یہ سمجھ, تو ڈی این اے کیا بھلا, وہ کیا بھلا ہے اور یہ اللہ کی قدرتوں کیسا بہترین اظہار ہے. میرے بھائی, میں صاف صاف کہنا چاہتا ہوں, تم لوگ جو سکولوں اور کالجوں میں پڑھتے ہو, جو لوگ باٹنی پڑھتے ہیں وہ اللہ کی قدرتوں کو ذہن میں رکھ کر باٹنی کو پڑھو, جو لوگ انیٹمی پڑھتے ہیں وہ اللہ کی قدرتوں کو ذہن میں رکھ کر انیٹمی پڑھو, اور جو لوگ زولوجی پڑھتے ہیں وہ اللہ کی قدرتوں کو ذہن میں رکھ کر زولوجی پڑھو. وہ پڑھو نا انیٹمی آف دی اینیمل, جانوروں کی انیٹمی پڑھو, تمہیں عجیب عجیب قدرتیں نظر آئیں گی. اللہ کی قدرتیں کیا ہیں, اسی پہ ہم اللہ مانتے ہیں. رضیت باللہ رب, ہم تسلیم ہیں اس کائنات کا رب اللہ, وہی اللہ ہے جو ماں کے پیٹ میں اس بچے کو وہ غذا دیتا ہے جو اس کے مناسب ہے, جو اس کو سوٹ کرے گا. وہی اللہ ہے جو بچہ دنیا میں آ جاتا ہے تو ماں کی چھاتی میں دودھ پیدا کر دیتا ہے, وہی بچے کو سوٹ کرے گا. وہی اللہ ہے جو کچھ دنوں کے بعد اس بچے کو دانت پیدا کرتا ہے جسے وہ چبائے گا, اور وہی اللہ ہے جب یہ بچہ ذرا سا بڑا ہونے لگتا ہے, کچھ دنوں بعد یہ پہچاننے لگتا ہے, کچھ دنوں بعد یہ ہنسنے لگتا ہے, کچھ دنوں بعد یہ پکڑنے لگتا ہے, کچھ دنوں کے بعد اس کو ڈر محسوس ہونے لگتا ہے. دونسوں رتن ہوں باچیر آسان چھو اوتان چھو, تم اس کی ہی آسان. اس کے بعد اگر اچھ تکرائی تمہیں سوچو سوچو غورن خوصا ہم اس کے ہم ہوں گے, یہ شو خوصنو چیز مطلب چھوٹا بچہ تھا, یہ شو زامت ہوتا رہا زسور رہتی تھی ہم اس گئی ہم اس یوتی اچھ تکرائی سوچو یہ شو نا بادن لاغ ہم اس کے ہم ہوں گے جس کی خطری چیز. وہی آپ اس کو کون سکھاتا ہے بیٹا تم ہنس کر دکھاؤ, بلکہ ہم تو یہاں تک کہتے ہیں جب بچہ دنیا میں آتا ہے, جب بچہ پیدا ہوتا ہے, میرے بھائی اگر اللہ اس بچے کو دودھ پینا نہیں سکھائے گا, دنیا کی کوئی طاقت اس بچے کو دودھ پینا نہیں سکھا سکتی, نہ کوئی لیکچرار, نہ کوئی مولانا صاحب, نہ کوئی وائز, نہ کوئی پیر صاحب, نہ پیر نش تم تعیض وز تیار کرمتی اس میں بچہ تعیض کرن تو یہ چھ دوست, نہ مولانا صاحبن تیس کان لیکچر, نہ لیکچرار صاحبس, نہ ڈاکٹر صاحب, کسی کی بات کوئی حل نہیں ہے اگر بچہ دودھ نہیں پیے گا. اور کبھی کبھی بچہ جب دودھ پینا چھوڑ دیتا ہے ماں کہتی سن دودھ ہی چواں. سوال یہ ہے وہاں کے ماں کے پیٹ سے دنیا میں بچہ آیا, وہاں کوئی ٹریننگ انسٹیٹیوٹ نہیں تھا, وہاں کس نے سکھایا اس کو تجھے دنیا میں جانا ہے اور تجھے خود دودھ چوسنا ہے؟ یہ چوسنے کی ترکیب اس بچے کو کون سکھاتا ہے؟ جو لوگ اللہ کو نہیں مانتے وہ جواب دیں, اور جواب کبھی نہیں دیتے. کون سکھاتا ہے؟ آج تک یہ ہماری ماں ہماری بیٹی یہی ساری غذائیں کھاتی تھی, اس کے چھاتے میں کوئی دودھ نہیں آیا, ادھر سے بچہ باہر آ گیا ادھر سے دودھ آ گیا. اچھا نو فیکٹری لگا تھا, نو ملک پلانٹ کہاں لگ گیا اندر سے, تو نیا کوئی ملک پلانٹ نہیں لگا, پھر کیسے ہی بچہ دودھ شروع ہو گیا؟ ٹھیک ہے, انسان کی باڈی کے اندر کیا کیا ہوتا ہے پتہ نہیں, کیا کیا, آئرن, پوٹاشیم, میگنیشیم,
کیلشیم، پروٹینین، ویٹامین، وہ قسم ویٹامین، وہی اللہ اس تمام کو بیلنس کرتا ہے. پوٹیشیم زیادہ ہو جائے گا ہارٹ اٹیک ہوگا، کم ہو جائے گا فالج گر جائے گا. نہ کم ہونے دیتا ہے نہ زیادہ ہونے دیتا ہے، اور جب کم ہو جاتا ہے تو فالج گرتا ہے، جب زیادہ ہوتا ہے تو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے. اور بیلنس کا کتنا رکھا آج کے ڈاکٹر اس کا بیلنس پر جب بتاتے ہیں تو کہنے لگا 3.5 اس کا کم سے کم ہے، اور اس کا الٹا ہے اس کا زیادہ سے زیادہ 5.3 اس کا زیادہ زیادہ ہے. یہ بیلنس کیسے؟ وہی اللہ ہے، اسی اللہ کو ہم اللہ مانتے ہیں. جس اللہ نے جانوروں کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سارے جانور میں نے بنائے، کچھ جانور میں نے بنائے دودھ دینے کے لیے وہ تم کو دودھ دیں گے، کچھ جانور میں نے بنایا اون دے لے کے وہ تم کو اون دیں گے، کچھ جانور میں نے بنایا سواری کے لیے وہ تم کو سواری دے گا، کچھ جانور میں نے بنایا کسی اور فائدے کے لیے وہ تم ولہم فیہا منافع کثیرا، ان تمام جانوروں میں نے بڑے نفع رکھے ہیں تمہارے لیے، ہر جانور سے تم نفع اٹھاؤ، اور یہ ہر جانور میری قدرتوں کی نشانی ہے. ماچھو حکومت ماچھ شہد کی مکھی، اللہ اکبر. قرآن کریم نے ایک لفظ میں بیان فرمایا شہد کی مکھی پر اللہ فرماتے ہیں میں نے وحی کی. اللہ بس اب دیکھیں شہد کی مکھی پوری جیومیٹری پورے پورا الجبرا کو استعمال کر کے اپنا چھتا بناتا ہے، اور ہر سوراخ سیم سیم ہوگا، کوئی سوراخ اسے بڑا نہیں ہوگا، کوئی سوراخ اسے چھوٹا، نہ اس کا پھیتا ہے نہ اس کے پاس کوئی جیومیٹری پڑھی ہوئی ہے، لیکن ہر سوراخ چھ کونے والا بنے گا. چھ کونے والا اس کی چھ کونے والا بنانے میں فائدہ اس کا یہ ہے اس کی سپیس ضائع نہیں ہوگی. اگر وہ چار کونے والا بنائے گا اس کے بعد جب وہ اندر بیٹھے گا تو چار کونوں کی سپیس ضائع ہوگی، اور ہر کونے میں چار کونوں کی سپیس ضائع ہو جائے گی، اور آخر میں رزلٹ جب نکلے گا وہ کہے گا 1/3 تو میرا ضائع ہو چکا ہے، میرے چھتے کا 1/3 ضائع ہو چکا ہے. اگر وہ تکونا بنائے گا تو تین کونوں میں سپیس ضائع ہو جائے گی، آخر میں جب چھتا پورا ہو جائے گا تو 1/3 اس کا ضائع ہو جائے گا. اس لیے وہ چھ کونے والا بناتا ہے، اور جب چھ کونے والا بناتا ہے تو وہ بیلنس ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس میں کوئی چیز ضائع نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر وہ شہد بنانا شروع کرتا ہے، 20,000 پھولوں کا رس چوس کر ایک قطرہ شہد تیار ہوتا ہے. اور اس سے زیادہ عجیب آگے ہے کیا، ان کا سسٹم جو ہے وہ پورا ایک آرگنائز سسٹم ہے، ان کا رولر ہے، اس رولر میں ان کا کنگ ہے اور وہ کوئین ہے، اور وہ کوئین کے مطابق زندگی، ان کے ڈپارٹمنٹ ہے، ان کا ڈیسک کارڈ بھی الگ سے ہے، ان کے پولیس بھی ہے، ان کے ہاں سزاؤں کا سسٹم بھی ہے، ان کے ہاں جوڈیشری بھی ہے، ان کے ہاں چیکنگ سیکارڈ بھی ہے، یہ سارا سسٹم ہے. اور اس کے بعد پھر محکمہ موسمیات کا پورا سسٹم ان کے پاس ہے، محکمہ موسمیات سوچ کر ہوتا ہے سب محکمہ لوٹس لوٹس، ٹھیک، محکمہ موسمیات. شہد کی مکھیاں جو ہی محسوس کرتی ہیں جولائی اگست کی گرمی تیز ہو گئی، 33 ڈگری سے اوپر چلا گیا، ٹمپریچر تیز ہو گیا، ہمارا شہد پگھل جائے گا اور ہمارا نقصان ہو جائے گا، ہم اس میں مر جائیں گے. وہ اندر ایک گروپ کھڑا ہو جاتا ہے اور اپنے پروں کو ہلاتے ہیں اور اس کے بعد پھر گرمی کو باہر نکالتے ہیں. سبحان اللہ، یا اللہ آپ کی قدرت کی کوئی حد نہیں، کوئی حد نہیں اللہ کی قدرت. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَيِّن مِن دَابَتِ اللَّهَ تَحْمُلَ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا، تم ایک ایک چیز کو دیکھو، ایک ایک چیز تمہیں بتائی کہ میں اس کا قادر ہوں. وَقَيِّن مِن آیَتِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ مُعْرِضُونَ، کتنی میری نشانیوں کے پاس تم گزرتے ہو مگر کبھی دھیان نہیں دیتے، ہر چیز بتا رہی ہے کہ صاحب میں خدا ہوں. ابھی باہر نکلو، کیڑے مکوڑے آوازیں نکالیں گے، قسم قسم کی آوازیں، کہ دنیا میں آوازوں کی کوئی حد نہیں، دنیا میں پتھروں کی کوئی حد نہیں، دنیا میں درختوں کا کوئی حد نہیں، دنیا میں پھولوں کی کوئی حد نہیں. پھولوں کا کلر دیکھو کیسا ہے، وہ اللہ نے ہر پھول کا کلر الگ بنایا، اس کا شیپ الگ بنایا، اس کے فائدے الگ بنایا، اس کے اندر وٹامن الگ الگ رکھے. جڑی بوٹیوں کی دنیا کے جا کر دیکھو کیسی جڑی، زمین کے انت اللہ کے خزانہ. رضینا باللہ تعالی رب، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم، میں اپنی نشانیاں تمہیں دکھاؤں گا کائنات کے چپے چپے پر اور تمہارے جسموں کے اندر، تمہارے جسموں کے اندر میری قدرت کی نشانیاں موجود ہیں. صاحب ٹھیک، انسان کی باڈی کے اندر یہ ہیٹ کہاں سے آ رہا ہے؟ انسان کی باڈی میں سے نا گرمی، یہ گرمی کا پہلے اچھا نار ڈالا تھا، اچھا کنزیوم ڈالا اچھا کہ گیا تھا تنور پہ نہیں، وہ پاور کہاں سے اندر آ گیا؟ یہ ہیٹ کا سسٹم اندر، اور یہ ہیٹ کا سسٹم اللہ نے جو رکھا ہے اس کے پیچھے پورا ایک پروسیس چلا ہے پہلے، اس کے بعد باڈی کے اندر ہیٹ کا سسٹم ہے. چاہے کتنا اگر کرو نار نہیں، یہ نار کا پہنچو جسم، یہ نار تھوڑا کیا پڑا ہے جسم سے اللہ کی قدرت. اس لیے میں کہتا ہوں جو سکولوں کالجوں میں پڑھنے والے ہیں اللہ کی قدرتوں کو ذہن میں رکھ کر پڑھو،
تمہاری انیٹمی تم کو خدا تک پہنچائے گی، تمہاری باٹی تم کو خدا تک پہنچائے گی، تمہاری زولوجی تم کو خدا تک پہنچائے گی، تمہاری سائنس تم کو خدا تک پہنچائے گی. اور یاد رکھیں کہ جو آدمی سائنس پڑھ کر اتھیش بنتا ہے وہ نادان ہے، وہ جاہل ہے. اس لیے کہ جس کائن جس اللہ نے یہ ساری کائنات بنائی، سائنس نام ہے اللہ کی بنائی ہوئی کائنات کو سمجھنے کا. اور جب ہم کائنات کو سمجھ رہے ہیں تو خالق کو سمجھنے کا. ایک شاندار قسم کی ہے، شاندار طور سے پینلنگ بنی ہوئی ہے، کتنی شاندار پینلنگ ہے. ایک آدمی آ کر کہتا ہے کیسی چھپانے بنی اس کو، ایم سن کا بیوقوف کچھ ہے دنیا سے، جسے سر سی بنی چھپانے بنی ہے نام ہے سنو سوری پانے بنے ہوتا بس پاگل چین کر پاگل چمکا دنیا سے. یہ کس دن بن پانے سے جب یہ لکڑی خود بخود ساری نہیں بنتی، وہ جنگل خود بخود کیسے بن گیا؟ جس جنگل سے ساری لکڑیاں لائی جا رہی ہیں، اگر یہ پیس جوڑنے خود نہیں جوڑ سکتے تو جس لکڑی سے یہ پیس بنائے گئے وہ لکڑی خود کیسے بنے گی؟ ٹھیک. اور پھر قسم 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 کی لکڑیاں، ایسی لکڑی بھی ہے جس میں لوہا بھی اندر نہیں جاتا. ایک بزرگ عالم نے لکھا، اللہ اللہ کیا کیا لکھتے ہیں لوگ، تو انہیں بوزو سے شستر چھوا اس میں شستر شستر چھوانا خدا چو تو شستر شستر کہتے ہیں خدا چھو روزہ کیا تھا شستر چھوانا نار چھونا زالا تو نار. اگر آپ زم سنو نار سنتا زیل، اگر اس میں کپڑا ڈالو گے اس کو جلا کر خاک کر دے گا، اگر اس میں پتے ڈالو گے پتے کو جلا کر خاک کر دے گا، اگر کاغذ ڈالو گے اس کو جلا کر خاک کر دے گا، اگر پتھر ڈالو گے تو وہ جلا کر ختم نہیں کر پاتا. پتھر گرم تو ہو جائے گا لیکن ختم نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نا؟ بہت اچھا. وہ اگر شست لوہا اگر کپڑے کی طرح لکڑی کی طرح کا جل کر خاک ہو جاتا تو شست سناؤ نارا تم سمک لو ادھر ادھر لیجیے. ٹھیک. اگر وہ پتھر کی طرح سے گرم ہوتا مگر نرم نہ ہوتا تو لوہے سے ہم کوئی بن تو بنا ہی نہیں سکتے. پھر اللہ نے کیا نظام بنایا، یہ جلے گا بھی نہیں اور آگ میں جب ڈالیں گے تو نرم ہو جائے گا، جب نرم ہو جائے گا پر بنے تو کیا کچھ بن ہوتے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ لوہے اگر لوہے کو آگ میں ڈالیں جس طرح سے لکڑی جل کر ختم ہو گئی، اسی طرح سے اگر لوہا جل کر ختم ہو جائے تو ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا، لوہے کے تمام اوزار بن ہی نہیں سکتے پھر، کیونکہ لوہا جل کر ختم ہو گیا. اور اگر یہ لوہا سخت ہے، یہ نرم نہیں ہوگا جیسے پتھر جیسے ریت، تو جو ہی ہم نے لوہے کو آگ میں ڈالا وہ گرم تو ہو گیا مگر نرم نہیں ہوا. جب نرم نہیں ہوا تو بنی کی نہ بنے اسٹرونگ نہ بنے شراب نہ بنے دروت نہ بنے بے کیا تھا، یہ کیسا تو بناؤں چوں، وہ سب نہیں بنے گا. تو لوہا کہتا ہے میں سخت اتنا ہوں کہ مجھ سے زیادہ سخت کوئی نہیں، اور آگ میں ڈالو میں جلوں گا نہیں مگر نرم ضرور ہو جاؤں گا، اور جب نرم ہو جاؤں گا پھر جو مرضی تم بنا لو. کس نے رکھا یہ؟ یہی اللہ کی قدرت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے جسموں کے قدم قدم پر میری نشانیاں موجود ہیں. یہ زبان ہے، اس کو اتنا نرم رکھا اللہ نے، اس میں کوئی ہڈی بیچ میں نہیں. انسان کی پوری باڈی میں سب سے نرم جگہ یہ زبان، اتنا نرم ہے یہ جدھر چاہیں ادھر موڑ سکتے ہیں، اس میں کوئی ہڈی نہیں کوئی پٹھا نہیں کوئی. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر اس زبان کو اللہ نے کیا کیا، اس میں سے پانی مسلسل نکلتا رہے گا. اگر وہ پانی نکلنا بند ہو جائے گا تو منہ خشک ہو جائے گا، اور جب منہ خشک ہو جائے گا تو ہم کھانا نہیں کھا سکتے پھر. تو اللہ نے زبان کے اندر پانی، اور یہاں گلین رکھے ہیں اسی کے اندر سے تھوک نکلتا رہتا ہے، اور وہ تھوک نکلتا رہتا ہے، اور اس کے لیے اللہ نے سسٹم بنایا. اور وہ سسٹم کیا بنایا؟ سن کر کے اور دیکھ کر کے تھوک نکل آئے گا، سن کر اور دیکھ کر تھوک نکل آئے گا. کہ تو یوں ہوئی اصل صاحب تو بالکل کیا سر، ایک اس انسان سے زبردست ریش لگی مگر تریش ہم کن تین اتھ مزہ ایک انسان بوتل فریج مز کر ٹھنڈ تریش ٹھیک کر سو گلاسس مز مگر یمس انداز کہ مے دی نہیں اتھ مزہ ان لوم یم چور اتھ مز یل چیران آسے چیران چیران ہمس کیا یہ اصل تو یا وہ اصل مزہ. یہ سن کر کیسے پانی آ گیا؟ اللہ نے نظام یہ بنایا. کیا مطلب؟ جو ہی کھانا سامنے آئے گا منہ میں لعاب نکل آئے گا، یہ لعاب جو ہے وہ تمہارے کھانے کو ڈائجسٹ کرے گا، اور یہ لعاب جو ہے تمہارے منہ کا اندر سے تل کرے گا، اس کے بعد تم کھانا کھاؤ گے تو وہ اندر چلا جائے گا. اور اگر منہ خشک ہو جائے گا کھانا اندر نہیں جائے گا، اس کو بھرنا پڑے گا ایسے ایسے دبانا پڑے گا. کیا چن اندر وسے بھی کیا چن وسے نہیں اندر جو خشک خوشک کے راستے سے کھانا اندر نہیں جائے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہارے جسم کے ایک ایک حصے میں نے قدرت کی نشانی ہے. رضینا باللہ تعالیٰ رب، ہم اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں. وہ رب جو ماں کے پیٹ میں بچے کو غذا دیتا ہے، وہ رب جو باہر آ کر ماں کی چھاتی میں دودھ نکالتا ہے، وہ رب جو بچے کو دانت عطا کرتا ہے، وہ رب جو آگے چل کر بچے کو زبان سکھاتا ہے، وہ رب جو جانور کے پیٹ کے اندر بچے کو تیار کرتا ہے، اور وہ رب
جو جانور کے جسم سے بچے کو باہر نکالتا ہے، راستہ چھوٹا ہے، جانور بڑا ہے، وہ باہر نکل کر آتا ہے. دنیا میں جن کے عقل چلاونے عقل، وہ جواب دیں کہ گائے کے پیٹ سے بچہ جب باہر آتا ہے، جس راستے سے یہ بچہ باہر آتا ہے وہ راستہ تنگ ہے اور بچہ بڑا ہے. اپنی عقل لڑاؤ گے، عقل لڑا کر کے دیکھو اس راستے سے بچہ باہر، وہ ہے کیا ان نیور گیٹ نہیں. جس راستے سے بچہ باہر آ رہا ہے وہ راستہ تنگ اور بچے کا سائز بڑا ہے، بڑا سائز بڑا ہے، لیکن اللہ کی قدرت ہے کہ جس وقت بچہ پیدا ہونے والا ہوتا ہے وہ راستہ اتنا چوڑا ہو جاتا ہے کہ بچہ باہر آتا ہے راستہ پھر بہت تنگ ہوتا ہے. اپنی عقل لڑاؤ، تمہاری عقل کوئی جواب نہیں دے سکتی. ٹھیک وہی اللہ ہے جو ٹھیک 21 دن کے اندر چوزے کے اندر انڈے کے اندر چوزہ تیار کر دیتا ہے. چوزہ تیار کرتا ہے، دنیا میں جتنے مرغے گھروں میں کوشر کوکر، کوئی مرغا دوسرے کے ساتھ کلر میں میچ نہیں کرے گا، ہر ایک کا رنگ الگ ہوگا، ورنہ دوہے سم لڑائے گا سم اچھا تو ہوں کوکر کن سو. اگر سیم ہوتے روزانہ لڑائیاں ہو جائیں گی، مگر اللہ نے کیا نظام بنایا. ٹھیک انڈے کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں، آدھی سفیدی ہے آدھی زردی ہے. اس انڈے کو مرغی کے نیچے، اللہ اکبر، یہ انڈا گرم پانی میں رکھیں گے بوائل ہوگا. اس انڈے کو اگر نارس میں تھاون یہ گزر، اور اگر اس انڈے کو توے پر ڈالیں گے آملیٹ بنے گا، اور اس انڈے کو اگر مرغی کے نیچے رکھیں گے چوزہ بنے گا. ٹھیک مگر چوزہ ہمیشہ نہیں بنے گا، اس مرغی کے اندر ہیٹ آئے گی، مرغی کے اندر ہیٹ آئے گی. تک ہیٹ یہ نش بنا کاشر پکر آئے پرے کیا سنا، وہ ہیٹ پیدا ہو جاتی ہے، اس ہیٹ کی وجہ سے مرغا یہ چوڑے کے اندر انڈا. اور یہ اللہ نے تو مرغوں کا نہیں، دنیا کے تمام برڈز کا نظام یہی ہے کہ وہ انڈا دیں گے، انڈے کے بعد پھر اس کی فیمیل اس پر بیٹھے گی، وہ فیمیل بیٹھنے کے بعد پھر اس کی باڈی سے یہ ہیٹ نکلے گی، اس ہیٹ کی وجہ سے انڈے کے اندر سے وہ جانور تیار ہوگا. پھر ٹھیک 21 دن کے بعد وہ انڈا ٹوٹے گا، اور انڈا ٹوٹنے کے بعد اندر سے چوزہ نکلے گا. دنیا کے تمام برڈز کا سسٹم یہی ہے. کاش تم نے پڑھا ہوتا وہ سالم علی کو، سالم علی دنیا میں برڈز کا سب سے بڑا ماہر مانا جاتا تھا، جس کو آکسفورڈ میں ڈگری دی تھی، اور تھا وہ بےچارہ سمپل یہی گریجویٹ، سمپل گریجویٹ تھا سالم علی. ٹھیک اس نے جب برڈز پر ریسرچ کیا اور ایک کتاب لکھی جس میں 1200 برڈز کے حالات لکھے، آکسفورڈ اس کو دعوت دے کر کے پھر کہا تھا اس کو 50 لاکھ کا پاؤنڈ کا انعام دیں گے، اور ساتھ اس کو ڈگری دی تھی، سالم علی اس کا نام تھا. خیر پرندوں کی دنیا الگ ہے، درختوں کی دنیا الگ ہے، جانوروں کی دنیا الگ ہے، انسانوں کی دنیا الگ ہے، کیڑے مکوڑوں کی دنیا الگ ہے، اور بیکٹیریا کی دنیا الگ ہے، جراثیم کی دنیا الگ ہے، اور آج کو ڈی این اے کی دنیا الگ ہے. ساری دنیاں بتاتی ہیں اللہ ہے، اسی اللہ کو ہم مانتے ہیں. رضینا باللہ تعالی ومن اسلام دینا، اسلام ہمارا دین ہے. اسلام کسے کہتے ہیں؟ اسلام نام ہے، اللہ کو ماننا، اللہ کے نبیوں کو ماننا، پھر اللہ اور اللہ کے نبی نے جو چیزیں لازم کی ہیں ان پر عمل کرنا، اور جو چیزیں حرام کی ہیں ان سے بچنا. اسلام نے کیا چیزیں حرام کی ہیں؟ تمام فحش کام، تمام ظلم کے کام، تمام گندے کام، تمام نامناسب کام، تمام بے حیائی کے کام اسلام نے حرام کیے. اسلام نے زنا کاری کو حرام کیا، نکاح کے علاوہ رکھا، دو نکاح کرو، تین کرو، چار کرو، مگر زنا کاری نہیں. اسلام نے بزنس کو حلال کیا، سود خاری کو حرام کیا. اسلام نے ہر قسم کے لکوڈ کو حلال کیا، شراب کو حرام کیا. اسلام نے ساری زمین سے نکلنے والی چیزوں کو حلال کیا، لیکن چرس کو اور چرس کے ساتھ ساتھ کوکین کو اور یہ جو آپ کے چاروں طرف بھنگ ہے اس کو حرام کیا. اور حرام جن چیزوں کو کیا وہ اس وجہ سے کیا کہ وہ انسان کی صحت کے لیے سخت نقصان پہنچانے والی ہے، سخت مضر ہے. یاد رکھو یہ کہ یاد تھاون جو چیز اسلامن حرام کر مچو، جو چیز اسلامن بین کر مچو، وہ انسان کو سخت ترین نقصان پہنچانے والا ہے، اس لیے اللہ نے اس کو حرام کیا. ورنہ ایسا ممکن نہیں نا، اخ چیز اس بار یا فائدہ مند تو ایسا بدائن حرام کرے ایسا کبھی نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا ایسا؟ اللہ نے تو ساری کائنات ہمارے لیے بنائی، ڈاکٹر چھو ساری دوا فیمل ایس کے میڈیکل جو سٹور میں ساری دوائیاں ہمارے لیے ہیں. اب ڈاکٹر کہتا ہے یہ دوا شو نہیں سکتا ہے، دوا میں کیا شو کروں؟ تو سے بول سے یار یہ دوا شو پین کلر، مگر جب اس انسان اس میادہ تکلیف ہے تو اس کے سوار ہے میادہ تکلیف، اس سے چھو نہیں دوا. تو خیر کی بات ہماری ہے، بس ٹھیک اسی طرح سے اللہ نے ساری کائنات بنائی. اس کائنات میں اللہ نے بکرا بھی بنایا، بھیڑو بھی بنایا، گائے بھی بنائی، بیل بھی بنایا، فرمایا ان کا دودھ بھی پیو، ان کا گوشت بھی کھاؤ، کتا بھی بنایا، خبردار اس کے نزدیک مت جانا، اس کا تو لعاب بھی زہریلا ہے، اور اس کا لعاب اگر برتن میں گرے گا 7 مرتبہ برتن کو دھو لینا. اون تو سنسی گارس میں کاشت ککر تو سنسی گارس میں یم سن چھوٹ تھو حلال ہم سن چھوٹ کرو حرام، تیوت ناجائز کہ سچ پھر چھو سبان چھالون یا سبان سن ہون اوسترائی.
وہ یہ ریسرچ کو آپ اس میں جب اس کا ریسرچ ہو گیا تو آج پتا چلا کتے کی منہ میں جراثیم ہے. اسلام تہذیب سکھاتا ہے, اسلام ڈسپلن سکھاتا ہے, اسلام حیا سکھاتا ہے, اسلام پاکدامی سکھاتا ہے, اسلام ٹالرنس سکھاتا ہے, اسلام انصاف جسٹس سکھاتا ہے, اسلام ظلم سے روکتا ہے, اسلام بدکاری سے روکتا ہے, اسلام چوری سے روکتا ہے, اسلام کرپشن کے خلاف ہے, اسلام آنیسٹی ہے, اسلام تمام خوبیوں کا مجموعہ ہے. اسی لیے اللہ کہتے ہیں اسلام کے علاوہ کوئی دین مجھے قبول نہیں, باقی تمام دین باقی تمام دین اسلام کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے بلکہ باطل ہے. اس وجہ سے کسی دین کے اندر حقانیت کی کوئی بیس ہی نہیں. باقی تمام اسلام نیچر کے مطابق, باقی تمام مذاہب نیچر کے خلاف, وہ نیچر کے خلاف اس کو ڈیٹیل سمجھانے کا وقت نہیں ہے. لیکن بہرحال رضینا باللہ تعالی ربن قبل اسلام دین, اسلام ہمارا دین ہے. دین کا مطلب ہوتا ہے ہمیں جو کرنا ہے اسلام سے پوچھ کر کریں گے, ہمیں جن چیزوں سے بچنا ہے جس چیز کو اسلام نے بین کر دیا اسے ہم بچیں گے, اور آخر میں وبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسولہ. ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا نبی مانتے ہیں, وہ محمد جس کے نبی کو ہونے کا اعلان اللہ نے, وہ محمد جس کے نبی ہونے کا اعلان سارے نبیوں نے کیا, وہ محمد جس کے نبی ہونے کا اعلان سارے مذہب کے بڑوں نے کیا. حتیٰ کہ مشرق کی کتاب مذکور مت 21 کتاب مذکور میں کتاب چناؤ بشارت احمدی لکھن وول چھ مسلمان عالم سہ لکھان بہ ہسا گوس بنارس. بنارس ہندون ہند مشہور شہر, تک بنارس تہ ونان تو وارانسی تہ ونان, تک ہن سہ گنگا. کہتا میں بنارس میں کسی پنڈت کے پاس گیا, اس پنڈت نے مجھے کہا کہ ہمارے وید میں لکھا ہوا ہے پنڈت چھ ونان 21 مسلمان عالم سائن وید مز ہسا چھ لکھت. کیا لکھت؟ کن تان شخصان ہسا پرس رام چندر جی اس واللہ واللہ کن تان شخصن پھر رام تان چندر دیا خدا تان واتن خطر کتا سٹیج اللہ تک پہنچنے کے لیے کتنے سٹیج ہیں کسا ہر سے خاصی اس ماہ اس نے کہا 14 سٹیج. ہم منس کوئی آدمی آج تک وہ 14 سٹیج چڑھ سکا ہے؟ اسے جواب میں کہا کوئی نہیں چڑھ سکا. اس نے پوچھا آئندہ کوئی انسان ایسا پیدا ہوگا جو ان تمام سٹیجوں کو چڑھ سکے گا؟ اس نے کہا ایک پیدا ہونے والا. ہم منس اس کا نام کیا تھا؟ رام کیا تھا؟ اس کا نام محمد ہے. سنا وہ کہاں ہوگا؟ اس نے کہا پتھروں کی زمین میں, پتھروں کی زمین ہے مکہ شریف. ہم پرسنس پھر کہاں جائے گا؟ یہ تہموسا ہوا ہی ہے کمنا تبن ادھر نہیں آئے گا, وہ کھجوروں کی زمین میں چلا جائے گا. کھجوروں کی زمین مدینہ. اب پھر کیا ہوگا؟ تبن اس کے نام کا ڈنکا سارے سنسار میں بجے گا, یہ پوری دنیا میں اس کا نام پہنچے گا. ٹھیک, ہم مانس پھر کیا ہوگا؟ تو جو اس کو مانے گا وہ سرگ میں جائے گا, جو نہیں مانے گا وہ نرگ میں جائے گا. سرگ ہوا جنت, نرگ ہوا جہنم. ٹھیک شاہ, یہ کافی مشہور لکھت وید میں بشارت کس کی اعلان ہو رہی ہے؟ محمد رسول اللہ. اعلان کرنے والا کون ہے؟ واللہ عالم. وہ کہاں سے اسے سنا تین کا جو بوزمت کاف کتاب میں سن پورمت میں سن تاثر جن کی نظبات یہ علماء ہوں بات یہ سکارن ہوں بات بتا تو چھو لکھی تھی. تو جس محمد رسول اللہ کا اعلان اللہ نے کیا, جس محمد رسول اللہ کا اعلان سارے نبیوں نے کیا, ابراہیم علیہ السلام نے کہا یا اللہ ایک ایسا نبی بھیج دیجئے جو ان امیوں کو دین سکھائے, وہ محمد رسول اللہ وہ نبی تھے. ٹھیک, جس نبی ہونے کا اعلان سارے فرشتوں نے کیا, جس نبی کو ہونے کا اعلان جنگلی جانوروں نے, جنگلی جانوروں نے کس کا؟ ایک صحابی کا نام تھا ایاس, میں سوچ رہا ہوں اقوا, ایاس ابن اقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایاس ابن اقوا کہتے ہیں کہ میں جنگلوں میں رہنے والا پہول انسان بکروال, میں جنگلوں میں پھرنے والا انسان میں نہیں جانتا تھا بکروال کیا. میں اس نے بوجھ لوں تین خدا سے نبی جو کہتا دنیا آسمان عام ہو میں نے سنا بھی نہیں تھا. کہتے ہیں ایک دن بھیڑیا میری بکری اٹھا کے لے گیا, رام ہوں جو کر سو کیا کر دیا صرف ہاپ رام ہوں تم کیا کہ خونخار جانور ہیں وہ جانور اٹھا کے لے جاتے ہیں بالا رام ہوں تھاؤ جو منگو لے گیا. یہ کہتا ہے میں چونکہ بڑا طاقتور تھا میں نے دیکھا یہ رامون ہے کہاں سے نالے میں سے کھینچ رہا تھا میرے بچے میری بکری کو میں دوڑ کر کے گیا اور بکری اسے چھین جب بکری چھین کر میں واپس نکلا تو رامون نے میری طرف دیکھا اور دیکھنے کے بعد انسان کی آواز میں کہا انسانوں نے پیٹ کر تم کہا کیا سر تمن خدا انتظام روزی یم زیل میں نہیں ہوں واپس. آیاس کہتا ہے بوس حیران ہے یہ کیا بنا دیا بے کرم کا انسان جن پہ. یہ کہتا ہے میں تعجب کے ساتھ کہا قیامت نزدیک جانور بولنے لگے جانور راج انسان ہی پر کٹ کر دیا کچھ ہونا قیامت ہے قیامت نزدیک آپ نے کیا کہا محمد رسول اللہ دنیا میں آ چکے ہیں قیامت آ رہی ہے
ایشونا محبوب بنی پھر محمد رسول اللہ دنیا وہ ان کے رام ہوں یہ کہتا ہے مجھے نہیں پتا تھا یہ محمد کون ہے اور یہ اللہ کے نبی کہاں ہے رسول اللہ کہاں ہے یہ کہتا ہے میں واپس جب آیا کسی دوسرے بکروال سے پوچھا خدا کا نبی کہیں آیا ہے اس نے کہا مجھے نہیں معلوم جو جو مجھے ملتا گیا ان سے میں پوچھتا گیا ہر ایک کہتا تھا ہمیں نہیں معلوم بالآخر کئی دنوں کے بعد کوئی خدا کا بندہ مل گیا اس نے کہا یار میں شبوز مت استان شہر چھو یسلیم تچھو استان خدا چھو نبی آمو یہ شہر کا چھو تشیری میں پتا کم تان چھو خبر کا پھر کن پیو میں کانا نہیں خدا کا نبی کہیں یسلیم میں آیا ہے یہ ہمیں سراغ مل گیا یسلیم کلو مل گیا یسلیم ہے کوئی جگہ اترا یہ نیچے پہاڑوں سے نیچے آ گیا آ گیا نیچے تو لوگوں سے پوچھا یسلیم تم سے سنا ایکچولی پتا یسلیم کیا ہوتا ہے یہ ملک شام میں بہرحال ایک سے پوچھتا رہا یہاں تک ایک نے کہا ہاں یسلیم عرب میں ایک شہر ہے تم ملک شام میں اس وقت ہو جب اس نے سنا عرب میں ڈرا دو ان کی لوگ وہ تم اسلام یسلیم وہی لوگ اس پتا نہ صرف عرب اسلم لوگ ہیں مارش کرو عرب اسلم چھپا کا عرب چلتا رہا یہاں تک کہ راستے میں جو ملتا تھا پوچھتا تھا یسرف جانتے ہو کہتا ہے چلتے رہو آگے آگے تمہیں ملے گا یسرف چلتے چلتے پہنچا وہ مدینہ شریف جب مدینہ پہنچا صحابی سے ملاقات ہوئی صحابی سے اس نے پوچھا اہادی مدینہ النبی کیا یہ نبی کا شہر ہے اس نے کہا نعم ہادی مدینہ النبی یہ نبی کا شہر ہے اس نے کہا کیا یہ ہو سکتا ہے میں نبی سے ملاقات کروں اس نے کہا بالکل ہو سکتا ہے اب اس نے سوچا ہوگا مثال سے ذہنس میں تاک میں سم کی پونس دوں تاک میں سم اپوائنٹ رکھوں نہ کوئی اپوائنٹمنٹ ہے نہ کوئی وہاں پیسہ دینا ہے ٹھیک نہ پیمنٹ ہے نہ اپوائنٹمنٹ ہے وہ کچھ نہیں ہے اس نے کہا جناب میں نبی سے ملاقات کرنے کے لیے جاؤں گا یم صاحب جم تیر یم کہ تھا صاحب سب انہوں نے تھا میرے بغیر اس میں یہ کہتا ہے جناب آپ کے گھر میں رکھوں گا مگر واپس آ کر کے تم دیو گے یا نہیں میں تو بےچارا مسافر انسان پر بیسی مگر واپس اگر انکار کرو میں نے شنکا سب بہن کی کری اور منس یہ نبی کا شہر ہے نبی کا شہر یا کوئی کسی کا مال نہیں یہ تو مدینہ جہاں مطلب اس کے حوالے ہو گئے یہ آدمی چلتا رہا پوچھتا رہا یہاں تک کہ پہنچ گیا وہاں جہاں تشریف فرما اور رونے کا فروز تھے سید المرسلین رحمت للعالمین درواز پر چھو سیود سادہ انسان نہ مس پتا سلام کیا نہ مس پتا احترام کیا اس درواز پر فرما ارسلنی الیک ذیب حضرات بچن اسلام ہو ان سوز پر حضرات بچن اسلام ہو ان سوز پر حضور نے سلام حل جاؤ اندر آ گیا حضور نبی علیہ السلام نے سمجھ گئے کہتا ہوں واقعہ چکم ایشونا بچن اسلام ہو ان سوز پر ٹھیک حضور نے حضرت بلال کو بلایا اور فرمایا بلال اذان پڑھو بان ہون قائم ہو اس نے نماز ہون قائم تھی اس نے مگر حضرت بلال نے اذان پڑھنی شروع کی اور تمس آو سمجھ اذان پڑھنک مطلب گو لکھ انوک جمع کریت کاک چبوز رہے اور یمی سے بانگ آس امام پارنا لکھ جمع کرنے قدر تمیز ایسا بانگ امام پارنا حیال صلاة حیال فلا تمیز ایسا بانگ آس اشہد وانا محمد رسول اللہ اتیتا بارہ حضرت بلال نے اذان پڑھی لوگ جمع ہو گئے حضور نے فرمایا وان سمجھ کیا شمت واقعہ کیا ایاس ابن اقوا کھڑا ہو گیا اور کھڑے ہو کر کہتا ہے میں جنگلی انسان پہول انسان بکروال انسان چرواہا انسان میں نہیں جانتا نبی کیا ہوتا ہے میں نے سنا بھی نہیں تھا وہ تو بکری میری چری گئی تھی اور بھیڑیا میری بکری لے گیا تھا میں نے بکری بھیڑیا سے چھین لی بھیڑیا نے جواب میں مجھے یہ کہا اس سے مجھے پتا چلا دنیا میں خدا کا کہیں نبی آ گیا ہے وہاں سے معلومات کرتے کرتے میں یہاں آ گیا یہ سارا واقعہ سنا کر وہاں صحابہ سب سے عرض کر رہا تیرے جو سہری گواہ تیرے جو سہری گواہ غصو اعلان کرن ایشو پڑا ہے سن دے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قسم اس اللہ کی جس نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے تو تاہم یہ نہ قیامت یہ تاہم کل دن گواہی بشوز پدائی سن نبی کینفل دن گواہی بشوز پدائی سن نبی مصفل دن گواہی بشوز پدائی سن نبی اس نے رام ہوں جس گواہی بشوز پدائی سن نبی لن تکو مسا اتا یشد حجر والمدر والشجر کما شہد بی الزیب اللہ ہم اعلان کر کے کہتے ہیں اے دنیا کے عیسائیوں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں اسلام قبول کرنے کا خط دنیا کے سب سے بڑے اس زمانے کے سپر پاور بادشاہ ہرقل کو بھیجا تھا اور ہرقل نے وہ خط اس زمانے کے سب سے بڑے پادری کو بھیجا تھا اور پادری کا نام زگاتر تھا اور زگاتر نے وہ خط پڑھا اور پڑھنے کے بعد اس نے کہا یہ سچے نبی کا خط ہے اور وہ زگاتر مسلمان ہوا اس کا نام اس نے کلمہ جب پڑھا تھا اس نے کہا تھا لا الہ الا اللہ احمد رسول اللہ اور بعد میں عیسائیوں نے اس کو قتل کر دیا تھا تو تمہارا سب سے بڑا پادری جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا وہ مسلمان بنا
اور یہودی اس ہم کہتے ہیں دنیا کے یہودیوں، جب محمد رسول اللہ مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ تشریف لائے، یہودیوں کا سب سے بڑا عالم عبداللہ بن سلام حضور کی خدمت میں حاضر ہوا اور حاضر ہو کر اسے سوالات کیے، اور سوالات کے بعد اس نے یقین کر لیا کہ محمد اللہ کا نبی ہے، یہودیوں کا سب سے بڑا عالم مسلمان بنا تھا، اس کا نام تھا عبداللہ بن سلام، بخاری میں واقعہ موجود ہے. اس نبی کو ہم کہتے ہیں وبمحمد النبی والرسول رضینا باللہ تعالی ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی والرسول. یا اللہ ہم آپ کو اپنا اللہ مانتے ہیں، یا اللہ ہم آپ کو گواہ بنا کر کے کہتے ہیں محمد الرسول اللہ نبی ہے اور ہم نے ان کی نبوت کو تسلیم کیا. یا اللہ ہم آپ سے اس گھر میں وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کے اسلام کے ساتھ وفا کریں گے اور اس پر قائم رہیں گے. آپ کے اسلام نے ہمیں حق سکھایا، آپ کے اسلام نے ہمیں سکھایا سجدہ صرف اللہ کو، ہم آپ کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں کریں گے. آپ کے اسلام نے ہمیں سکھایا ہم صرف اللہ سے ڈر رہے ہیں اور کسی کا نہیں. آپ کے اسلام نے ہمیں سکھایا محبت اللہ اور اللہ کے نبی کے ساتھ، اسی اللہ اور نبی کے ساتھ. آپ کے اسلام نے ہمیں حیا سکھائی، ہم باحیا رہیں گے. آپ کے اسلام نے جو چیزیں بین کر دی، شراب، رشوت، سود، ظلم، چوری، زناکاری، ان تمام چیزوں سے ہم نے آپ کو بچائیں گے. یا اللہ اس گھر میں ہم وعدہ کرتے ہیں آپ کے ساتھ، یا اللہ آپ کا اسلام حق ہے، اس حق دین کے ساتھ ہم وابستہ رہیں گے. اور یا اللہ ہم آپ کو گواہ بنا کر کے کہتے ہیں، ہم اعلان کرتے ہیں محمد الرسول اللہ آپ کا سچا نبی ہے. اور یا اللہ جب ہم نے آپ کو گواہ بنایا تو قیامت کے دن یا اللہ آپ خود ہی گواہی دے دینا، میں انہوں نے مجھے گواہ بنایا، میں ان کی طرف سے گواہی دیتا ہوں یہ میرے مسلمان بندے تھے. اور یا اللہ ہم عہد کرتے ہیں ہر برے کام سے اپنے آپ کو بچائیں گے، اور اگر کبھی ہو جائے تو توبہ کریں گے. اور یا اللہ جب ہم توبہ کریں گے تو آپ ہماری توبہ قبول کر لینا. ہم وعدہ کرتے ہیں برائیوں سے اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کریں گے، مگر یا اللہ ہمارا ارادہ کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک آپ ہمیں توفیق نہیں دیں گے. آپ کے لیے بچانا بہت آسان ہے، ہمارے لیے اپنے آپ کو بچانا بہت مشکل ہے. بس انہی باتوں کے بعد ہم یہاں سے انشاءاللہ یہ پیغام لے کر کے جائیں گے، رضینا باللہ تعالی ربا وبالاسلام دینا ابی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول. اللہ جل شانہ ان باتوں کو اس کہنے والے عاجز بندے کے لیے بھی اور سننے والے معزز بھائیوں کے لیے بھی مفید سے مفید تر، نافع سے نافع تر، اور دنیا اور آخرت میں بہترین سرمایہ بنائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین. سوال کرتے ساتھ میں سوال چھو تو سوچ میں کہ یہ چنا حضرات علماء ان دن میں سوال میں جواب آپ سوال چھو کیا قادیان کے ساتھ دوستی رکھ سکتے ہیں یا نہیں؟ جواب قادیان قادیان ہن عقید چھو یہ کہ یم تہ دنیا مز اس ورائے مسلمان چھ تم چھ مسلمان مرزائی ہن عقید چاہے تم ظاہر کران یا نہ کران مرزائی ہن عقید چھ یہ کہ اس نہ مرزا غلام ہن قادیانی اس نبی یا مسیح یا مہدی مان سو چھ مسلمان تہند عقید چھ یہ کہ ساری چھ جہنم بلکہ مرزا قادیانی مرزا غلام قادیانی چھ لکھمت کہ اس نہ میں مان وہ کنجریوں کیا اولاد اس تمسی کتاب میں دیکھے وہ سوچ تو کون ہے کہ من سے اچھا اس دوسری تھا ممکن نہیں ہرگز نہیں ٹھیک نمبر دو دنیا میں اسرائیل میں کس مسلمان تنظیم کا ہیڈ کوارٹر چھنا مرزا نے ہیڈ کوارٹر اسرائیل اب سے سمجھو کہ تم کیا چھو بارہ مرزایوں کے ساتھ دوستی ایمان والے کو تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کوئی ایمان والا ان کے ساتھ دوستی رکھے گا اور ان کے ساتھ تعلق رکھے گا کیونکہ ان کے عقیدے کے مطابق ہم سب مسلمان ہیں ہی نہیں بلکہ تم چھو لکھ موت اگر کہاں سید زادہ ہے سید زادہ اگر تم مرزا قادیانی اگر تم موم نہ سو روزی نہ سید تو سید سے باہر کیسے نکل جائے گا لیکن اس نے کہا وہ سید نہیں رہے گا اگر کہیں حج آج کرو مرزا قادیانی نے لکھا مرزا قادیانی نے لکھا کہ جس نے اگر کسی نے حج کیا ہوگا اگر اس نے مجھے نہیں مانا اگر اس نے مجھے نہیں مانا وہ حاجی بھی نہیں رہے گا اب جب موضوع چھڑ گیا تو سن لیں پوری انسانی تاریخ میں پوری انسانی تاریخ میں ایک بدتمیزی کی بات انتہائی بدتمیزی کی بات مرزا قادیانی نے کی ہے ایسی بدتمیزی کے بعد پوری انسانی تاریخ میں کسی نے نہیں
اسا پھر سمجھو بکیا سبا پوری انسانی تاریخ میں اللہ کی شان اقدس میں ایک بدتمیزی کی بات مرزا قادیانی نے کہی ہے, جیسی بدتمیزی کی بات پوری انسانی تاریخ میں آج تک کسی نے نہیں کیا ہے وہ بات. مرزا قادیانی نے کہا میں سے وچ استغفر اللہ میں سے وچ خدا ان کو میں سے ابتی یہ خاندان پر زمین سے چکا. کس دنیا کے بدتمیز انسان نے یہ بات کہی ہوگی؟ اس طرح کتاب ملتے میں ذمہ داری کے ساتھ یہ جملہ بول رہا ہوں, میں نے استعارے میں دیکھا, میں جملہ بول دیتا ہوں, میں نے جملہ یاد رکھا, میں نے استعارے کے عالم میں دیکھا کہ اللہ نے میرے ساتھ قوت رجولیت کا اظہار کرنا ہے. یہ ہے جملے کا جملہ, جو اس کے ورڈ اس کے ورڈس یہ میننگ میں نے پہلے بتا دی کہ قوت رجولیت کا اظہار فرمایا کا مطلب کیا ہوا وہ میں نے بتایا. یہ خاندار پنج زمین سے کرام چھو کیا سب اور خدا ہے میں سے تخت عالم استعارہ میں یہ بات کہی ہے. بارہ مرزائیوں کے متعلق کتابی ناؤ تھے جا کتاب چناؤ ثبوت حاضر ہیں, کتاب چناؤ ثبوت حاضر ہیں, کتاب چھوڑو کو نہیں پتھرو تا ہوں تاکہ کتاب چناؤ ثبوت حاضر ہیں. یعنی اس مسلمان چتما وانا تو ہم مرزائیوں کیا کیا گھومنے تمہیں ثبوت چھو یا کتاب میں سے انہیں کی کتابوں سے اقتباسات لیے گئے اس میں شامل کیا گیا. مرزا قادیانی چوانا کیا سچا خدا وہ ہے جس نے قادیان نے اپنا نبی بھیجا, قادیان کا کچھ نبی چون کوئی نہیں میں سنکھو مرزائی تم کو مسئلہ بحث تمہیں ہے رحمت نبوت اچھا رحمت کی مصیبت مطلب رحمت تمہیں رحمت کیسا بان کیسی کہ چالو روزیں مطلب صاحب یار سمجھ سے کیا شکر بنوں چاہا جنا نبو نبوت اچھا رحمت کی مصیبت مطلب نبوت اچھا رحمت تمہیں رحمت کیسا چالو روزیں کہ بان کیسی مطلب نبوت رحمت کے چالو روزیں مگر میں آو سمجھ کیا شکر بنا چین وانو مطلب چھ یہ تو چھو بنا محمد رسول اللہ خاتم النبیین او مطلب کو رحمت کرو تو بان اشوانان نبوت جاری ہے ویسون بانو ٹھیک ہے نبوت رحمت ہے وہ جاری رہنی چاہیے پہلے سمجھ ٹھیک میں تمہیں صاحب ٹھیک ہے چھو نبوت جاری ہے. مرزا قادیانی کے بعد بند کیوں ہو گئی؟ تو اگر بانو چھو مرزا قادیانی بعد کوئی نبی نہیں بنے گا آج کیس کرو تو بات اور مطلب وہ کیا یعنی وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ خاتم النبی محمد رسول اللہ نہیں ہے خاتم النبی مرزا قادیانی بلو یہ ہے وجہ سے تم سے زمانت میں جنگ جامع اس میں تو کچھ گزر انسان تم بند ہے اگر ہو نبی بچو تیر نبی اگر ہو نبی ہے کہ بنی بدھ بوس تیر نبی مرزا قادیانی نے فوراً کہا یہ کافر ہو گیا میرے بعد کیسے نبی بن گیا. اس لیے مرزائیوں کا معاملہ بہت ہے, یہ ایمان کا مسئلہ ہے, یہ عقیدے کا مسئلہ ہے, یہ ختم نبوت کا مسئلہ ہے. حضرت مولانا انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ یتیم گیا بہاور پور مناظر کرنے خطرہ تک فرمایا مشیر امام جب وہ فرمو میرے عامہ نام عامہ میں کوئی عمل نہیں تھا, میں نے سوچا محمد رسول اللہ کے تاج کو چھیننے کی کوشش ہو رہی ہے, میں اس تاج کی حفاظت کے لیے آیا ہوں, اگر ختم نبوت کی حفاظت ہم سے نہیں ہو سکی تو راستے میں چلنے والا کتا ہم سے افضل ہے. پاکر تمہیں بحث کو مجھے تک عدالت اسمت اور جو تک ثابت کری مرزائی اسلام سے خارج ہیں مگر فاسد گورنتے ہیں زندگی مز فاسد گورنتے ہیں زندگی مز. اس کے بعد پھر ایک بزرگ تھے جب فیصلہ ہو گیا مرزائی کافر ہیں تو اس بزرگ آؤ حضرت مولانا انور شاہ صاحب کی قبر پر مراقبہ کیا اور مراقبہ کرنے کے بعد عالم روحانیت میں ان حضرت مولانا انور شاہ سے ملاقات ہوئی, ان سے پوچھا گیا حضرت کیا ہوا, کہنے لگے شاہ صاحب سے روحانی دنیا میں ملاقات ہو گئی. تو روحانی دنیا میں ملاقات جیسا کہ مطلب اتنا خوابس مند انسان کا رانچو ہاں بارہ ملاقات کا کیا ہوا, کہنے لگے مولانا انور شاہ صاحب نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا صحیح اس ختم نبوت محنت کر محنت ہمارے بڑے بزرگوں میں سے گزرے حضرت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری, عطا اللہ شاہ بخاری سید زادہ اور حضور کے خاندان کا تھا, ایک بہت بڑے عالم تھے مولانا عبداللہ درخواستی. عبداللہ درخواستی چلے گئے مکہ شریف اور مدینہ شریف ہجرت کر کے, جب مدینہ شریف ہجرت کر کے وہ پہنچے ہیں ارادہ تھا وہیں رہنے کا, کچھ دنوں بعد حضور کی خواب میں زیارت ہوگی, حضور فرمایا تم واپس جاؤ. انہوں نے کہا حضرت میں واپس کیوں جاؤں گا, میں تو مدینہ رہنے کے لیے آیا ہوں. حضور نے فرمایا واپس جاؤ تم وہاں دین کا کام کرو, دین کا کام کرنے کی وجہ سے مجھے زیادہ خوشی ہوگی, یہاں رہو گے تم اپنی ذاتی عبادت کرو گے اس کا ذات کو نفع ہوگا, وہاں میرے امت کو نفع ہوگا, جاؤ وہاں دین کا کام کرو, اس لیے واپس جان ہوئے. پھر فرمایا جب واپس جاؤ گے میرے بیٹے عطا اللہ کو میرا سلام اور ساتھ میں کہنا مرزائیت کے رب اور ختم نبوت کے لیے جو تم محنت کرتے ہو اس کی وجہ سے مجھے یہاں قبر میں سکون ملتا ہے. آ گیا مولانا عبداللہ درخواستی واپس,
لاہور میں ملتان مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے چلے گئے. جب ملاقات کے لیے گئے مولانا عطا اللہ شاہ بخاری نے فرمایا حضرت واپسی کیسے ہو گئی؟ کہنے لگا حضرت بس آبدانہ ختم ہو گیا واپس ہو گیا. کہنے لگا نہیں نہیں سچ سچ بتائیے واپس کیوں آئے؟ ہم نے تو بڑی کوشش کی تھی آپ نہ جائیں, اس وقت آپ نے مانا نہیں. ایسا پوری کوشش کری تو سن کا سنگیت پڑا تم لوگ مورت نے کی ساری پراپرٹی سیاست کری تو گوا ہجرت کری وہ تو مدینہ شریف آج کیا جاتا واپس تو میں نے مان تو آپ دان ہوا تھا میں آپ دان صحیح تھی واقعہ بات کر کیا ایشور حضرت میں ہے. میں عرض نہیں کر سکتا تھا مگر چونکہ آپ کا نام بھی اس میں بیچ میں آ گیا ہے اس لیے ہمت کرتا ہوں عرض کرنے کی. مجھے خواب میں زیارت ہو گئی اور حضور نے فرمایا یہ کہ عبداللہ واپس جاؤ میرے دین کا کام کرو مجھے زیادہ خوشی ہوگی. اور ساتھ میں فرمایا میرے بیٹے عطا اللہ کو میرا سلام. جب مولانا عطا اللہ شاہ بخاری نے سنا وہ تخت سے اٹھ کر کے جھٹکا کھا کے نیچے گر گئے. کافی دیر کے بعد ہوش آیا, ہوش آ کر پھر واپس آ گئے. فرمایا مولوی عبداللہ پھر ایک مرتبہ سناؤ کیا میرے محبوب میرے نبی نے میرا نام لیا تھا؟ فرمایا ہاں جو نام ہے کون تم میرے بیٹے عطا اللہ کو میرا سلام کہنا. مولا عطا اللہ شاہ بخاری کو سو یہ کشیر تھی شاہ سو چھو وارے اس کالے دیتے ہیں کرور کرور چا ڈاؤن لیے تھے وہاں بارمولہ سائیڈ میں وہاں قریب میں رہے ہیں وہ مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ. غرض یہ کہ مرزائی اسلام سے خارج ہیں, اسلام مرزائی مرتد ہیں, مرزائی زندیق ہیں, ان کے ساتھ تعلقات نہیں رکھنے ہیں. لیکن ہمارا مطلب یہ نہیں کہ ہم کسی کا بائیکاٹ کریں یا کسی کا نقصان پہنچائیں یا ان کو تکلیف پہنچائیں. نہیں, سوئی گئی سوئی اچھا سن جور پہن پہن بچاؤ سوئی چھو آسان سوئی چھو آتے مرانے کے دور چلو. اگر بیٹے نے اپنے باپ سے قرض لیا اور بیٹا کم آمدنی کی وجہ سے قرض ادا نہیں کر سکا, باپ کا انتقال ہو گیا, اب قرض کا کیا ہوگا؟ جواب ہے باپ کی پراپرٹی تقسیم ہوگی. باپ کی پراپرٹی تقسیم ہوگی, اس تقسیم میں یہ بیٹے کا قرضہ شامل ہوگا. فرض کرو میسن پراپرٹی چھ وہ لاکھ, فرض کرو اکھ لاکھ روپیے چھ نچوس قرض اس میں, بلکہ زلا زلا چھ نچوس قرض, اس کرو زتوں لاکھ تقسیم. سمجھو گو میں اس نچوس دس زلا روپیے قرض قرض دو نا وصول کی وہ لاکھ روپیے چھ تک موجود, اس کرو تقسیم کرز زتو لاکھ یہ زتو لاکھ زلا چھ ہم اس میں موجود زتو لاکھ میں جمس بچس کوتا واتے کاہ لاکھ ہم سے زبا چھ زبا چھ ایکس نچوس واتن کاہ لاکھ بیکس نچوس تھی کاہ لاکھ یہ کاہ لاکھ ہمس واتن دبا زلا چھ گونتی آلریڈی تے موجود نو لاکھ رچ بیس تو یہ سمجھ یہ قرض کی ادا کرنے کی سبھی یہ بیٹے کا مسئلہ نہیں ہے. جہاں کا بھی قرضہ ہوگا وہاں کا طریقہ اس کا یہی ہوگا. بہت سارے لوگ اپنی بہوؤں پر ظلم کرتے ہیں, بدنیز والدین کے بچوں پر حقوق کیا ہیں؟ انشاءاللہ آئندہ کا اگر کبھی آبدانہ ہوا تو ڈیٹیل میں سمجھائیں گے کہ والدین کے حقوق کیا ہیں اور بہو کے حقوق کیا ہیں اور بچوں کے حقوق کیا ہیں. شارٹ میں اتنا سمجھیں سائنن گرم شو واہ کیا تھا نشن پٹ وار ظلم, سائنن گرم شو واہ کیا تھا نشن پٹ وار ظلم, بلکہ واریاہ مول موش سمجھن نش امس اچھ پانس خدمت کرنا تھا. حالانکہ ایسا نہیں ہے بلکہ بازی سے سمجھیں جیسے میں نوکر نہیں اور سچے سمجھن آن سے پوچھے نوکر نہیں مشکار رہی اور واریا خاندار چھ تم یہ پنن زنانہ بنا چھ اگر میرے سماج خدمت کریں چھ کر اگر نہ مشن چن ضرورت ہی ہے. گویا ہم ماں باپ کے لیے نوکرانی لے کر کے آئے ہیں, یہ نہیں ہے. البتہ اسلام یہ کہتا ہے عورت کو تم اپنے ان ماں باپ کی خدمت کرو سکار سے یہ میرے سماج خدمت ان سے ہر بار تو ہش ہے سکار ان خدمت تم سے اتوادی چلس خاندار سے رہا تم سے اتوادی رہا. اور ماں باپ کو حق نہیں ہے خدمت مانگنے کا, البتہ اخلاقی طور پر اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کی خدمت کرے. جب وہ خدمت کرے گی ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اس چون احسان سوچک اس خدمت کرا اس چون احسان سوچک اس راحت آرام واتنوا اور خاندار پائے شکر گزار روزن امس زنان یہ زنان امس مرس باز خدمت کرانا چاہ شارٹ میں. اور اس کے بعد تفصیل میں پھر کبھی موقع ہوا آبدانہ ہوا تو پھر آئیں گے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. دور وات اس لیے بنیا کرو انتظام کرو تو چلو ٹھیک صحیح ہے اصلی اصلی پروگرام کون کو سنا پڑھ گور وہ کہتا ہوں سنا پڑھ گور تو روٹ کھاتا سوئی تاریخ بھائی تاریخ سر ٹھیک ہے ویسے کرو دعا دعا کے بعد بوجھو تو نعت شریف
کہ نا شریف اتنا چھے تصور دیوان کیا سا نا شریف اتنا چھے تصور دیوان کہ میں سا گئے حضور نے زیارت آ زیارت اتنا کیا سا گوش میں یہ زیارت میں گئے آ زیارت اتنا کیا کیا گوش میں میں شمی تمنا بے گوش بیس ہوئی زیارت کا سائیں یہ نا شریف اتنا تصور دیوان شاہی ہے یمی شیر بنو مچو سوش تصور دیوان مجھے خواب میں زیارت ہو گئی آ زیارت اتنا کیا کیا گوش میں حضور ہن چہرے انور چہن شان مبارک چہن مبارک جیسے اش مبارک تہن روئے مبارک اس میں گشمت چھو تم سے کیا کیا خوشی گئی میں یہ بوجھو تو پر سمجھو شاعری کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے یہ بولنا ہی تو ناد اور تس سے تھی گیس بانگ بانگ اس نے سے گیس نماز کھڑا نماز ہوتی کھڑا گیس تو پھر نماز نماز میں چھو یہ بطوق انتظام کرمت میں تو یہ اسی بیوی جل سر یہ بس انتظام میں باوی انتظام کرمت بات کھیک مرزت ہوئی اور اگر تو کھون چھو نا تو دیزو پیمنٹ تو بات نیزو سی ٹھیک چاہ کشیر ہونے سسٹم چاہیے یا تو کھاؤ یا ساتھ لے جاؤ کشیرون سسٹم کیا تھا یا کھاؤ یا ساتھ لے جاؤ اور اگر کھیو تھی نا صحت ہی نہیں ہو سنو در کیا سنو در کچھ جیون واضحان یہ تراوان سے یا تو کھیو یا تو نیو اگر کھو تھی نا نیو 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 تھی نا دل کیا کر رہا تھا دل سنا در جتنا ہے کو در سے اس لیے یا تو جو کیوں یا تو صحت نہیں بس صحت نہیں تو اچھی نہ دفاع کو واپس چھینی کی ہے اللہ تعالیٰ امانت اس امتس تم بات نام نہ دل شکنی مقصود نہ تکلیف آتا ہوں مقصود نہ مخالفت مقصود دین جیسا ہے ویسا ہی بولنا ہے اللہ ویسا ہی بولنے کی توفیق عطا فرمائے الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین اور درود شریف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصحبه وسلم لا اله الا الله الحي الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك يا الله موجبات رحمتك وعصائر مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضرا إلا كشفته ولا أمرا إلا يسرته ولا عدوا إلا هجرته ولا حاجة إلا رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا مجيب دعوة المستجيب يا ذو الجود والكرم یا اللہ اشی اچھی نس گھر اس یا اللہ یہ چھ نہ کان دعوت اشی نہ کھنا ہن یا اللہ اشی نہ کان فنکشن یہ دے یا اللہ سن دین بول نہ خطر چون دین بوز نہ خطر یا اللہ سب جمع یہ دے یا اللہ یہ سن سمون تے جمع بس نہ خطر یا اللہ جس پر اس قیام تو سائن کر تو ذریعہ نجات یا اللہ پانے دیر سے نام ہے اعمال اس میں یہ میں سن دین بوز نہ خطر جمع کے میں تے بے کہاں بدل مقصد ہو سکنا دیکھ میں گھر ہو سکنا یا اکرم الاکرمین یا مجلس من یا چینیس گھر اس من یا اکرم الاکرمین یا سفید ریش بزرگ یا من پاکیزہ اصل جوان یا من کی موسم بچ آسن کے حضرات اہل علم تے آسن یا اکرم الاکرمین یا مجلس من شی اس اعلان من سشک سون خدا اسی چین بند یا اللہ اس پر اعلان تبرو کا اس گواہ اسی گواہی دیما یا اللہ سوی شک سون خدا اسی گواہی دیما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ چی حشمت ایسی ایس نبی صاحب اس کوئی حشمت ایسی تبا فرمو اللہ منی اشید کا انی اشہد اللہ الہ الا اللہ تبا فرمو یا اللہ تو سچی سی گواہ بنا یا اللہ تو رسم گواہ مسے گواہی دیما تو شکر خدا مسے گواہی دیما چون دین حق تم پاس فرماو حضور یا اللہ میں یہ سے گواہی نہ ممکن نزدیک پاس فرماو حضور کو یا اللہ چیت روز تو گواہ کائنات کا سال تمام مخلوق رہتن گواہ تمام فرشتے رہتن گواہ مسے دیما گواہی تو شکر خدا تم پاس فرماو یا اللہ میں یہ گواہی دیکھو میں نے استمس امتی سے اسلام ہے ہمارا اس میں یہ ان قسم گواہی ہوئی اسلام ہے اس قسم یا اللہ کا گواہی یا اللہ کا تمشے یا اللہ وہ گواہی ہمارے نام ہے ہمارے شاہد فرما آپ کے نبی نے فرمایا اللہ انی اشہد کا اشہد حملۃ عرش کا اشہد جمیع خلق کا اللہ انی اشہد اللہ لا الہ الا اللہ اور جاب دعا فرمایا اللہ محبوب شہادتی هذا مکان من لم يشهد مثل هذه الشهاده یا اکرم الاکرمین یا رب العالمین سا گواہی لے کر سنی سامع یا اللہ ایسا یمن یم مسائل تم مسائل کر یمن یم مشکلات تم مشکلات کر دو یمن یم پریشانی تم پریشانی کر دو یا اللہ یم یمن مصیبت تم یا اللہ یم بے روزگار تم کل ہوا روزگار یم بے نکاح تو نکاح بناو سہل تو آسان یم بے اولاد تم کر اولاد عطا یا اللہ یمن گھر تم کل
تم تي قسمت کا پریشانی مصیبت سو مصیبت کا رکھ دور و اللہ سم فضل کا شامل حال تمام مسائل کا حل مالی مشکلات کر دور جسمانی مشکلات کر دور یا اگر مدد کر میں پیار مر رحمی دینی بہار کر عطا یا اللہ دینی بہار کر عطا یا اللہ سان ادارہ سان مسجد سان خانقاہ سان مدرسہ سان مکتب سان علماء یا اللہ سان دین دار تمام دینی تنظیم یا اللہ ان کر حفاظت یا اگر مدد کر میں پیار مر رحمی جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ تہند مبارک خدمت اسمن سان در بے شمار درود و سلام بے شمار درود و سلام یا اللہ کتنے درود و سلام یا اللہ شروع کائنات سے آج تک جتنے بارش کے قطرے اس دنیا پر آئے جن کو اس کائنات میں کوئی شمار نہیں کر سکتا اس سے زیادہ درود و سلام ہماری طرف ہمارے نبی کی خدمت میں یا اللہ اتنے ہی حمد و ثنا آپ کے بارگاہ میں اتنے ہی درود و سلام ان کے ذات اقدس پر یا اللہ جانوروں کے جسم پر جتنے بال آج تک پیدا ہوئے ان بالوں کے بقدر نبی علیہ السلام کی ذات اقدس پر درود و سلام نازل فرما یا اللہ آج تک مخلوقات نے جتنی سانسیں لی ہوں گی اتنے درود و سلام پر نازل فرما ریگستانوں میں جتنے ذرات ہوں گے یا اللہ اور درختوں پر جتنے پدے پیدا ہوئے ہیں اس سے زیادہ درود و سلام ہمارے طرف سے ذات اقدس کی بارگاہ مقدس میں پہنچا دیجیے یا اللہ ازواج مطہرات بنات طیبہ صحابہ کرام اولیاء اعظام محدثین کرام اولیاء کرام فقہاء اعظام متکلمین مفسرین محدثین اولیاء بزرگان دین مشائخ کرام ہمارے اساتذہ ہمارے والدین ہمارے بزرگ ہمارے معاونین ہمارے محسنین تمام کو اجر عظیم عطا فرمائیں تمام کو اجر عظیم عطا فرمائیں یا اللہ اس کشمیر کے نوجوان کا فیوچر یا اللہ بہتر سے بہتر بنا یا اللہ اس کا کیریکٹر بھی اچھا ہو جائے یا اللہ اس کو کیریئر بھی اچھا ہو جائے یا اللہ کیریکٹر کا تعلق اخلاقیات کے ساتھ ہے یا اللہ کیریئر کا تعلق معاشیات کے ساتھ ہے یا اللہ ان کا کیریکٹر بھی اچھا ہو جائے ان کا کیریئر بھی اچھا ہو جائے ان کے دینداری میں قدر ہو جائے یا اللہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نے اپنے لیے اور سارے انسانوں کے لیے جتنی دعائیں مانگی وہ ساری دعائیں ہم سب کے قبول کر آمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون